अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको अपने चैनल में वेलकम कहती हूँ। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा ही मेहरबान और नहायती रहम करने वाला है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह। नाज़रीन, आज के इस वीडियो में मैं आपको 10 बीवियों की कहानी सुनाऊंगी। जी हाँ नाज़रीन, आज के इस वीडियो में आपके साथ 10 बीवियों की कहानी शेयर करने जा रही हूँ। वीडियो का आगाज करते हैं। नाज़रीन, कहते हैं कि ये एक मौजज़ा है कि ख्वाह कैसी ही तकलीफ में हो तो मुश्किल आसान होने के लिए 10 बीवियों की कहानी सुनने की नज़र मान ले। इंशाअल्लाह कैसी ही आफत और मुश्किल होगी वो आसान हो जाएगी और जो भी जायज़ हाजत होगी पूरी हो जाएगी। कहते हैं कि एक ही शहर में 2 भाई रहते थे। बड़ा भाई अमीर था लेकिन छोटा भाई बहुत गरीब और मुफलिस था। वो अपनी नादारी से बहुत आजिज था। एक दिन अपनी बीवी से कहने लगा कि यहाँ पर हम कब तक फिक्र फाका की मुसीबत सहेंगे। अब मैं परदेश जाता हूँ, शायद कहीं नौकरी मिल जाए और ये मुसीबत के दिन कट जाएंगे। ये कहकर वो अपनी बीवी से रुखसत होकर दूसरे शहर में रोजगार की तलाश में चला गया। इसके जाने के बाद इसकी बीवी बहुत परेशान हुई। दिल में सोचा, ऐ पालने वाले तू राज़िक है, अब तो मेरा शोहर भी चला गया, अब सिवाय तेरी जात पात के मेरा कोई सहारा नहीं। आखिर एक दिन जब वो मजबूर हो गई तो अपने शोहर के बड़े भाई के घर गई और अपने सब हालात बयान किए। तमाम हाल सुनकर उसने अपनी बीवी से कहा कि ये मेरी भावेज है, तुम इससे घर का काम कराओ, ये तुम्हारी और तुम्हारे बच्चों की खिदमत करेगी। जो कुछ अपने खाने से बचे दे दिया करो। गर्ज के वो मोमना अपने शोहर के भाई के घर काम करती और सारा दिन बच्चों की खिदमत करती। इस पर भी वो रईस औरत इसे ताना देती और अपने आगे का बचा हुआ खाना इस गरीब को देती। इस तरह एक मुद्दत गुजर गई। हर रात ये मुसीबत ज़दा मोमना अपने शोहर की वापसी की दुआ मांगती थी। इस हालत में एक शब रोते रोते सो गई। ख्वाब में देखा कि एक बीबी नकाबपोश तशरीफ लाई है और फरमाती हैं कि है मोमना, तू अपने शोहर के लिए परेशान ना हो, इंशाअल्लाह तेरा शोहर सही और सलामत तुझसे आकर मिलेगा। तुझे चाहिए कि हर जुमेरात के दिन 10 बीबियों की कहानी सुन लिया कर और पाबंदी से नमाज पढ़ा कर, और जब तेरा शोहर आ जाए तो मीठी रोटी का मलीदा बनाकर इसके 10 लड्डू बनाना और इस पर 10 बीबियों की नियाज देना। इस औरत ने अर्ज किया कि आप कौन हैं और आपका नाम क्या है और इन बीबियों के नाम क्या हैं जिनकी मैं नियाज लाऊं। तब जनाब सैयदा ने फरमाया कि मेरा नाम फातिमा तुल ज़हरा है, मैं तेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी और तेरे पहले इमाम की जोजा हूँ। और दूसरी 9 बीबियों के नाम ये हैं, हजरत मरियम, हजरत हाजरा, हजरत ज़ैनब, हजरत उम्मे कुलसूम, हजरत आसिया, हजरत सायरा, जनाब फातिमातुल कुबरा, जनाब फातिमातुल सुगरा और जनाब सकीना, जिन्हें करबला से लेकर शाम तक मुसीबतें उठाना पड़ी और इन बीबियों ने सब्र किया और कैद की मुसीबत सही, ताज़ियाने खाए। जो शख्स इनके मसाइब को मद्देनजर रखते हुए अपनी हाजत तलब करेगा, खुदावन करीम इसकी हाजत पूरी करेगा और 10वें दिन इसकी हाजत पूरी होगी। जब मोमना ख्वाब से बेदार हुई तो वो दिन जुमेरात का था और अपने मोहल्ले में गई और कहने लगी कि मैंने ऐसा ख्वाब देखा है, तुम लोग पास बैठकर 10 बीवियों की कहानी सुन लो। मोहल्ले की सब औरतें आकर इसके पास जमा हो गईं और मोमना ने 10 बीवियों की कहानी पढ़नी शुरू की। 9 दिन गुजर गए। जब 10वां दिन आया तो ये मोमना क्या देखती है कि इसका शोहर सही और सालम मालो जर के साथ इसके दरवाजे पर आया है। वो बहुत खुश हुई। वो फौरन नहाकर मीठी रोटी का मलीदा बनाया और उसके 10 लड्डू बनाकर 10 बीवियों की नियाज तलवाई और मोहल्ले वालों को तकसीम किए। उन्होंने बहुत एहतराम से नजर के लड्डू लेकर गयी। इस मगरूर औरत ने ये कहकर लड्डू वापस कर दिए कि हम ऐसी ईंट और पत्थर के लड्डू नहीं खाते, हमारे घर से ये लड्डू ले जाओ। नजर के लड्डू लेकर अपनी भावज के पास गई, लेकिन इस मगरूर औरत ने ये कहकर लड्डू वापस कर दिए, हम ऐसे ईंट और पत्थर के लड्डू नहीं खाते, हमारे घर से ये लड्डू ले जाओ। वो बेचारी लड्डू वापस ले आई। और अब इस मगरूर औरत का हाल सुनिए। रात को वो औरत सो गई, सुबह को क्या देखती है कि इसके बच्चे मर गए, सब सामान गायब हो गया और ये देखकर इसके हवास जाते रहे। जब भूख से बुरा हाल हुआ तो घर में घी की बोसी मिली। दिल में सोचा कि इसको पका कर खा ले। जैसे ही बूसी को हाथ लगाया, इसमें बराबर के कीड़े नजर आए। जब इसके शोहर ने ये माजरा देखा तो कहने लगा कि मेरी बहन के घर चलो, वहाँ रोटी तो मिलेगी। घर को बंद करके दोनों मियाँ बीवी रवाना हुए।
چلتے چلتے ان کے پیروں میں چھالے پڑ گئے. راستے میں ان کو چنے کا ہرا کھیت نظر آیا. شوہر نے اپنی بیوی سے کہا تم یہاں ٹھہر جاؤ, میں چنے کی تھوڑی سی بالیں توڑ لاؤں تاکہ ان کو کھا کر طاقت آ جائے. یہ کہہ کر وہ چنے کی بالیں توڑ لایا, مگر جیسے ہی اس کی بیوی نے چنے کی بالوں کو ہاتھ لگایا وہ سوکھ کر گھاس بن گئی. کئی مرتبہ شوہر نے چنے کی بالیں توڑی اور ہر مرتبہ اس کی بیوی کے ہاتھ لگاتے ہی وہ گھاس بن گئی. دونوں گھاس کو پھینک کر آگے چلے. راستے میں بہت بڑا گنے کا کھیت نظر آیا. میاں بیوی دونوں بھوک اور پیاس سے بےتاب تھے. گنے کو دیکھ کر بے قرار ہو گئے. بیوی نے شوہر سے کہا تھوڑے سے گنے توڑ لاؤ. جب وہ بہت سے گنے توڑ کر لایا اور بیوی کے ہاتھ میں دیے تو وہ کانے یعنی سرکنڈے بن گئے اور دونوں بہت گھبرائے اور ان کو پھینک کر آگے چل دیے. آخر یہ شخص ماما بیوی کے اپنی بہن کے شہر میں پہنچا. بہن مل کر بہت خوش ہوئی. رات کا وقت تھا. بہن نے ان کے لیے بچھونا بچھا دیا. دونوں نے آرام کیا. اتنے میں بہن نے کھانا تیار کیا اور یہ دونوں کئی دن سے بھوکے تھے. کھانا دیکھ کر بہت خوش ہوئے. جیسے اس کی بیوی نے روٹی کا ٹکڑا توڑا, کیا دیکھتی ہے کہ کھانے میں سے سخت بدبو آ رہی ہے, کھانا سڑ گیا ہے. عورت اپنا سر پکڑ کر بیٹھ گئی اور کہنے لگی اللہ, اب ہم کب تک بھوکے رہیں گے, ہماری جان نکل رہی ہے. بدبو اس قدر تھی کہ کھانے کو دفن کر دیا گیا اور دونوں ہی سو گئے. رات اسی طرح گزری. صبح ہوئی تو شوہر نے بیوی سے کہا یہاں کا بادشاہ میرا دوست ہے, چلو اس کے ہاں چلیں گے, دیکھتے ہیں اس مصیبت کے عالم میں وہ ہماری کیا مدد کرتا ہے. دونوں بادشاہ کے حضور میں پہنچے تو بادشاہ نے ان دونوں کو پہچان لیا. ان کو الگ کمرہ دیا اور کہا کہ تم دونوں غسل کر کے آرام کرو. بادشاہ نے حکم دیا کہ ہمارے مہمانوں کو 7 رنگ کا کھانا بھیجو. حکم کے مطابق 7 قسم کے کھانے ان دونوں کے لیے آئے اور دونوں کھانا دیکھ کر بہت خوش ہوئے اور ہاتھ دھو کر دسترخوان پر آ بیٹھے. وہ عورت جس کھانے کو چھوتی کھانا اڑ جاتا یا اس میں کیڑے نظر آنے لگتے. اس کا شوہر حیران ہو گیا کہ یہ کیا ماجرا ہے, اگر ہم بادشاہ سے شکایت کریں گے تو بادشاہ ناراض ہوگا. کھانا تازہ بھیجا ہے اور تم بدنام کرتے ہو. وہ بہت گھبرایا اور بیوی سے کہنے لگا اب میں کیا کروں. دونوں کھانا لے کر باہر گئے اور زمین میں دفن کر دیا اور باہر صحن میں بیٹھ گئے. اس عرصے میں بادشاہ کی لڑکی اور بیوی غسل کرنے جا رہی تھی. دونوں نے اپنے گلے سے چندن ہار اتار کر کنٹی پر ٹانگ دیے. جو ہی ہار ٹانگے فوراً کنٹی نے ہار نکل لیے. یہ ماجرا دیکھ کر بادشاہ کی بیوی اور بیٹی سخت تعجب زدہ ہوئی. وہ عورت بیٹھی دیکھ رہی تھی. گھبرا کر اپنے شوہر کے پاس گئی اور کہنے لگی اب خدا خیر کرے. اس کے شوہر نے پوچھا کیوں, کیا ہوا؟ تب اس نے چندن ہار کا واقعہ سنایا اور کہا جلدی سے یہاں سے چلو, ایسا نہ ہو کہ بادشاہ ہم کو قید کر لے اور قتل کرا دے. دونوں بغیر اطلاع کیے بادشاہ کے ہاں سے چل دیے. چلتے چلتے وہ دریا کے کنارے پہنچے اور وہاں جا کر دونوں میاں بیوی بیٹھ گئے. شوہر نے بیوی سے کہا کہ یہ نہیں معلوم کہ ہم سے کیا خطا ہوئی ہے جس کی وجہ سے ہم پر اتنا عذاب نازل ہو رہا ہے. بیوی نے کہا کہ مجھ سے ایک گناہ ضرور ہوا ہے, اور یہ ہے کہ جب تمہارا بھائی ملازمت کرنے پر دیس گیا تھا کافی عرصے سے وہ لاپتہ رہا, جس کی وجہ سے تمہاری بھاوج نے عمل کیا اور سچ مچ تمہارا بھائی واپس مال و زر کے ساتھ آ گیا. تمہاری بھاوج نے 10 لڈو بنائے اور 10 بیویوں کی نظر دلوائی اور لڈو تقسیم کیے, اور وہ ایک لڈو میرے حصے کا لے کر آئی تو میں نے وہ لڈو نہیں کھایا اور یہ کہہ کر واپس کر دیا کہ ہم ایسے اینٹ اور پتھر کھانے والے نہیں ہیں جب سے ہم پر مصیبت نازل ہوئی ہے. شوہر نے کہا کہ کمبخت تو نے ایسے غرور اور تکبر کے الفاظ کہے, توبہ کر اور معافی مانگ تاکہ ہم کو اس سے نجات ملے. اس عورت نے وضو کیا, نماز پڑھی اور رو کر دعا کی کہ اے بنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس مصیبت کے عالم میں میری مدد کیجیے. اس کے بعد اس نے دریا سے ریت لا کر لڈو بنائے اور اس پر 10 بیویوں کی نظر دی. یہ اجاز جناب سیدہ اور جناب زینب ام کلثوم و لڈو موتی چور ہو گئے, اور یہ دیکھ کر دونوں نے درود پڑھا. 5 لڈو بیوی نے کھائے اور 5 شوہر نے کھائے اور پانی پی کر خدا کا شکر ادا کیا. جب وہ اپنے گھر پہنچے تو کیا دیکھتے ہیں کہ ان کا مکان اپنی اصلی حالت پر تھا. سب بچے زندہ اور سلامت کھیل رہے تھے. نوکر چاکر اپنے کام کاج میں مشغول تھے. ماں باپ کو دیکھ کر بچے بہت خوش ہوئے اور وہ بھی بچوں کو دیکھ کر بہت خوش ہوئے. اے میری بیویوں, جس طرح آپ نے اس عورت کی خطا معاف کی اسی طرح مومنوں کی خطائیں معاف ہوں اور ان کی دلی مرادیں پوری ہوں. اللہ سے دعا کیجیے کہ بے اولاد کو اولاد دے, قرض دار کو قرض سے نجات عطا فرمائے اور مصیبت زدہ کی مصیبت دور کرے. بطفیل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہر جائز حاجت کو پورا کرے. آمین ثم آمین. آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی. اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر کیجیے گا. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھنا مت بھولیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.